ابھی تو ہٹ نہ یار اس میں موتیوں تلے پہ بھی نا موتی کے اوپر ہے ہیں سارے پکڑ کے ٹرین ہاں باپ لے کے سوئی بنا دو دیکھ لیں گے موتی میں بڑا بڑا بھول بس اس میں بڑا بڑا ہے ہی بڑا جی جی ٹھیک ہے اولاد آنا دے وہ ہے وعدہ تیرا یک بہ
देखो भी I'm gonna go.
ليه ده رضا؟